पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल की कीमत में ₹1 की कमी। पेट्रोल की नई कीमत ₹334.18 फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल ₹3.37 फी लीटर महंगा कर दिया गया। डीजल की नई कीमत ₹386.83 फी लीटर हो गई। पेट्रोल और डीजल की नई कीमतें 28 जुलाई के लिए होंगी। चिनाब का पानी आहिस्ता आहिस्ता उतरने लगा, लहरें सुकून पकड़ने लगी। सैलाबी पानी की सतह में मुसलसल कमी के बावजूद झंग की इंतजामिया हाई अलर्ट। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान पर पानी की आमद 1,84,834 क्यूसिक रिकॉर्ड। पानी का अखराज 1,76,337 क्यूसिक बरकरार है। आइंदा चंद घंटों में पानी की सतह में मजीद कमी का इम्कान। दरिया के करीब मुतादिद आबादियां बदस्तूर ज़ेर आब। कई देहात में मामूलाते जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। अहमदपुर सियाल के मोजा झंडीर न्याजी और सियाल फकीर में सैलाब का दबाव बरकरार। दरियाए चिनाब में पानी की सतह बतदरीज कम होना शुरू। ताहम हिफाजती बंद के अंदर मौजूद तिलकी फसलें ताहाल ज़ेर-ए-आब। मकामी अफराद का बनाया हिफाजती बंद आबादी के लिए ढाल बन गया। बस्ती झकड़ के बंद के अंदरूनी इलाके में पानी का बहाव तेज। इलाका मकीन आमदो रफ्त के लिए कश्तियों का सहारा लेने पर मजबूर। महकमा आबूपाशी झंग को मजीद सैलाबी रैलों का खदशा। झंग केनाल डिवीजन फ्लड बंद की बहाली का काम शुरू कर दिया। स्टोन स्टर्स और मट्टी के साथ हिफाजती बंद मजबूत बनाया जाने लगा। केनाल डिवीजन के ज़ेरे इंतजाम 71,000 फीट बंद की बहाली से सैलाब की खतरात कम हो गए। पंजाब में नहरों से बिजली पैदा करने का बड़ा मंसूबा। कम्युनिटी इकोसिस्टम्स के लिए छोटे हाइड्रो पावर मंसूबे लॉन्च। नहरों पर हाइड्रो पावर मंसूबों के लिए 40 साइट्स की निशानदही मुकम्मल। पंजाब इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी बिल का मुसविदा मंजूरी के लिए सूबाई काबीना को इरसाल। नहरी निजाम से सस्ती और माहौल दोस्त बिजली पैदा की जाएगी। फैसलाबाद में गंदम की उड़ान, आटे के दाम भी लगा। गंदम 35 से बढ़कर 45 रुपए मन तक पहुंच गई। 1 किलो आटा 140 से 145 रुपए किलो तक फरोख्त। फीमन आटे के निर्फ 5,500 रुपए तक जा पहुंचे। महंगी गंदम और आटे से घरेलू बजट का तवाज़ुन मजीद बिगड़ गया। ओपन मार्केट में गंदम की कीमतों ने नई उड़ान भर ली। टोबा टैक्सी में गंदम की कीमत में 700 रुपए का बड़ा इजाफा। कीमत 4,000 से बढ़कर 47 रुपए मन तक पहुंच गई। 15 किलो फाइन आटे का थैला 200 रुपए तक महंगा। नई कीमत 2,100 रुपए तक पहुंच गई है। गंदम की कीमत बढ़ने से रोटी मजीद महंगी होने का खदशा। अपना घर अब ख्वाब ही नहीं महंगा ख्वाब बनने लगा। रोजाना महंगी होती पेट्रोलियम मसनूआत के आखिर शोक तामीराती शोबे तक पहुंच गए। महंगाई ने रुख तामीराती मटीरियल की जानिब मोड़ लिया। सीमेंट की बोरी की कीमत 160 रुपए का बड़ा इजाफा। बैग 1,430 से बढ़कर 1,590 रुपए तक जा पहुंचा। सीमेंट की रोजाना की सेल 100 से कम होकर 30 बैग रह गई है। सीमेंट साथ फैक्ट्रियों को नकेल डाली जाए। फैसलाबाद के दुकानदार दहाइयां देने लगे। कीमतें मजीद बढ़ने का खदशा भी जाहिर कर दिया गया है। हैवी ड्यूटीज टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरक्की में बड़ी रुकावट। इंपोर्टर्स ने नई मशीनरी पर ड्यूटी जीरो करने का मुतालबा कर दिया। सनतकार कहते हैं कि मशीनरी के पार्ट्स इंपोर्ट पर एक बार 10 तो दूसरी बार इसी आइटम पर 30% ड्यूटी लगाई जाती है। हुकूमत इंडस्ट्री लगाने वालों को सहूलत है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में अदम इस्तेहकाम से महंगाई का तूफान। बढ़ती महंगाई के बायस कारोबारी सरगर्मियां शदीद मुतासर होने लगी हैं। इलेक्ट्रॉनिक एसोसिएशन झंग के सदर मलिक अजहर हुसैन कहते हैं हुकूमत कारोबारी इस्तेहकाम के लिए फौरी और मौसर इक़दाम करे। महंगाई से सताए अवाम के लिए अमली रिलीफ नागुज़ीर। गुजरा और सरकारी अफसरान को मुफ्त पेट्रोल की सहूलत खत्म की जाए। जड़ावाला में जमात इस्लामी के नायब अमीर वसी पंजाब राना अब्दुल वहीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि टैक्सेस खत्म करके पेट्रोल की कीमत 225 रुपए पर फिक्स की जाए। पंजाब हुकूमत का तमाम सरकारी महकमों को जदीद टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने का फैसला। ब्यूरोक्रेसी और सरकारी अफसरान
کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی تربیت دی جائے گی۔ افسران کو AI، پیپر لیس ورک، ای آفس، ای پریکیورمنٹ کی ٹریننگ کروائی جائے گی۔ صنعت بھی چلے گی، ماحول بھی بچے گا۔ کیمیکل زدہ پانی خارج کرنے والی صنعتیں ریڈار پر۔ فیصل آباد میں خطرناک صنعتوں کی ری لوکیشن کا فیصلہ۔ کمشنر عمران حامی شیخ کی زیر صدارت انڈسٹری ری لوکیشن پروگرام کا اہم اجلاس۔ کمشنر کا تمام صنعتوں کی لوکیشن اور ڈیٹا کی تصدیق کا حکم۔ ضلعی صدر پیپلز پارٹی سید رضا علی زیدی نے چنیوٹ میں ترقیاتی منصوبوں کے معیار پر سوالات اٹھا دیے۔ گرلز کالج روڈ سمیت مختلف علاقوں میں ناقص ٹف ٹائلز لگانے کا الزام۔ کہا بیوٹیفیکیشن نہیں، گلی محلوں میں بنیادی ترقیاتی کام ترجیح ہونے چاہیے۔ فیصل آباد میں چنیوٹ میڈیسن مارکیٹ ایسوسی ایشن کا پیرا فورس کی کارروائیوں کے خلاف شدید احتجاج۔ صدر ہول سیل کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ ایسوسی ایشن رانا فاروق اعظم نارو نے کہا کہ 2 میڈیکل سٹور بغیر وجہ بتائے سیل کیے گئے۔ اعلی حکام کارروائیوں پر نظر ثانی کریں۔ ہر بچے تک ویکسین، صحت مند مستقبل کی ضمانت۔ موذی امراض کے خلاف محکمہ صحت کا مؤثر قدم۔ اب حفاظتی ٹیکے دور دراز بستیوں تک بھی پہنچیں گے۔ محکمہ صحت فیصل آباد کو نئی EPI وین مل گئی ہے۔ بچوں کی ویکسینیشن کے لیے خصوصی ٹیم کی تشکیل دی جائے گی۔ مال مفت دل بے رحم، 10 لاکھ کی ہیوی بائک انتظامی نااہلی کی بھیڑ چڑھنے لگی۔ فیصل آباد کے تھانوں میں کھڑی ڈولفن بائکس کباڑ بننے لگی۔ دیکھ بھال لاپرواہی سے بائکس کی پارٹس ٹوٹنے لگے۔ بیسمنٹ اور موٹر وے ٹرانسپورٹ برانچ موجود ہونے کے باوجود کھلی چھوڑ دی گئی ہے۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے قیدیوں کے لیے بڑی خبر۔ پہلی دفعہ سرکاری طور پر بستر فراہم کیے جائیں گے۔ فیصل آباد کی دونوں جیلوں کے لیے فارم کے 13,000 گدے خریدے جائیں گے۔ گدوں کی خریداری کے لیے اگلے ماہ ٹینڈر کے لیے اشتہار جاری۔ محکمہ بلدیات پنجاب کے حوالے سے اہم خبر، ملازمین کو جولائی کی ریوائزڈ تنخواہ اور الاؤنس ملیں گے۔ لوکل گورنمنٹ ملازمین کے لیے ریوائزڈ پے اسکیل کا آپشن فعال۔ ہر ملازم کی موجودہ بنیادی تنخواہ اور الاؤنسز کا جائزہ۔ جعلی بھرتی مہنگی پڑ گئی، اب تنخواہیں بھی واپس ہوں گی۔ فیک جوائننگ لیٹر پر بھرتی 8 نائب قاصدوں کی پہلے ملازمت گئی۔ اب تنخواہوں اور الاؤنسز کی ریکوری کی جائے گی۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ نے ADL-JS کی ذمہ داری لگا دی ہے۔ کسٹمز انسپیکٹرز کے لیے خوشخبری، گریڈ 17 میں ترقی کی منظوری۔ مقرر مدت ملازمت کی مکمل کرنے والے انسپیکٹرز کو پروموشن دی جائے گی۔ پروموشن کے لیے اثاثوں کی تفصیلات اور کارکردگی رپورٹ طلب۔ کلیئرنس سرٹیفکیٹ سمیت تمام متعلقہ ریکارڈ جمع کرانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ورلڈ ہیڈ اینڈ نیک کینسر ڈے پر پیغام۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ نواز شریف انسٹی ٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ امید کی کرن ہوگا۔ کسی بھی سٹیج کے کینسر مریض کا انکار نہیں کیا جائے گا۔ چنیوٹ میں چہلم شہدائے کربلا کے حوالے سے اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر عائشہ رضوان، DPO ڈاکٹر نوید عاطف نے صدارت کی۔ جنگ پولیس چہلم امام حسین علیہ السلام کے لیے متحرک۔ DPO ساجد حسین کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس۔ کمالیہ میں بھی چہلم امام حسین علیہ السلام کے پرامن انعقاد کے لیے انتظامیہ سرگرم۔ ڈپٹی کمشنر ماہا ماسلک اور DPO ٹوبہ سنگھ اخلاق اللہ تعالی کا امام بارگاہ ایوان حسین کا دورہ۔ متعلقہ اداروں کو فل پروف انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد۔ DID سینٹرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے علی خٹک کی آمد۔ شرکاء کو روڈ سیفٹی متعلق خصوصی پریزنٹیشن۔ رزق کی جستجو اور فطرت کا حسن ایک ہی منظر میں سمٹ آیا۔ تپتی دھوپ میں مزدور محنت میں مصروف ہیں تو بگلے بھی خوراک کی تلاش میں نکل آئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اسپیشل انیشیٹو کے تحت ٹریننگ پروگرام جاری ہے۔ پیکٹا کے زیر اہتمام چنیوٹ میں اساتذہ کے لیے انگلش لینگویج ٹریننگ سیشنز۔
ماسٹر ٹرینر نے ضلع بھر کے اساتذہ کو جدید تدریسی طریقوں پر تربیت فراہم کی۔